सबसे प्यारा नबी, मेरा नबी सबसे प्यारा नबी।
Bravo, sono con voi. तक
محدود نہیں ہے یہ کسی ایک بشر تک, یہ پھول یہ خوشبو یہ فضا سب کے لیے ہے, یہ پھول یہ خوشبو یہ فضا سب کے لیے ہے, یہ پھول یہ خوشبو یہ فضا سب کے لیے ہے. وہ کون ہے جھٹلائے جو اس شان کرم کو, شان کرم کو اللہ کی رحمت کی گھٹا سب کے لیے ہے, اللہ کی رحمت کی گھٹا سب کے لیے ہے, اللہ کی رحمت کی گھٹا سب کے لیے ہے. اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے, اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے, جو پھول کھلا دیتی ہے بدرین زمین میں, جو پھول کھلا دیتی ہے بدرین زمین میں, ساون کی وہ پر کیف ہوا سب کے لیے ہے, ساون کی وہ پر کیف ہوا سب کے لیے ہے, ساون کی وہ پر کیف ہوا سب کے لیے ہے. اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے, اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے, یہ چاند یہ سورج یہ ضیا سب کے لیے ہے, یہ چاند یہ سورج یہ ضیا سب کے لیے ہے. محدود نہیں ہے یہ کسی ایک بشر تک, محدود نہیں ہے یہ کسی ایک بشر تک, یہ پھول یہ خوشبو یہ فضا سب کے لیے ہے, یہ پھول یہ خوشبو یہ فضا سب کے لیے ہے, یہ پھول یہ خوشبو یہ فضا سب کے لیے ہے. اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے مولا, اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے مولا, یہ چاند یہ سورج یہ ضیا سب کے لیے ہے, یہ چاند یہ سورج یہ ضیا سب کے لیے ہے. جو ذرے کو خورشید بنا دیتی ہے پل میں, خورشید بنا دیتی ہے پل میں, اس کی وہ محبت کی ادا سب کے لیے ہے, اس کی وہ محبت کی ادا سب کے لیے ہے, اس کی وہ محبت کی ادا سب کے لیے ہے. اس رب دو عالم کی ادا سب کے لیے مولا, اس رب دو عالم کی ادا سب کے لیے مولا, سب کے لیے ہے, یہ چاند یہ سورج یہ ضیا سب کے لیے ہے, یہ چاند یہ سورج یہ ضیا سب کے لیے ہے. Nah, he went on Sunday. But he was here for over a week now, and he was here, kids were here, so I've just like, I was on the break. Ali Mala Mala Ali Mala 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 Sona lagda hai Ali Mala Chakka lagda hai Ali Mala Ya Rasool Allah Ya Rasool Allah Ya Rasool Allah Ya Rasool Allah ہزاروں عیدیں ربیع الاول نسار تیری
I'm going to go to the hospital.
Station.
heart.